बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। तमाम सुनने वालों को, देखने वालों को जनाब सुबह बखैर। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे, ठीक होंगे, मुतमईन होंगे। और हमेशा की तरह कहती हूँ ना जनाब, अगर नहीं है तो इंशाअल्लाह ताला हो जाएंगे। मैं अपने मुकर्ररा वक्त के मुताबिक अपने स्टेशन कराची FM 96 पर इस वक्त आपकी खिदमत में मौजूद हूँ। एज यू ऑल नो कि मेरा और आपका साथ होता है हर पीर और मंगल की सुबह 10 बजे से लेकर दोपहर 12 बजे तक, सिर्फ और सिर्फ कराची FM 96 की फ्रीक्वेंसी पर, यानी रेडियो की 96 की फ्रीक्वेंसी पर आप मुझे सुन सकते हैं 10 से 12 के दरमियान। और किसी वजह से अगर आपसे रेडियो का प्रोग्राम मिस हो जाता है जी, तो फिर आप मुझे मंडे और ट्यूसडे की मॉर्निंग में ही 9 से 10 के दरमियान ज्वाइन कर सकते हैं। प्रोग्राम जनाब लाइव होता है, रिकॉर्डेड होता है, पब्लिक होता है, सेव्ड हो जाता है, तो आप उसको बाद में भी सुन सकते हैं। और अगर आपको प्रोग्राम्स पसंद आते हैं, फेसबुक के मेरे लाइव सेशंस पसंद आते हैं, तो आप इसको आगे फॉरवर्ड भी कर सकते हैं, आगे शेयर भी कर सकते हैं, शायद किसी का फायदा हो जाए। प्रोग्राम इज ऑल अबाउट माइंड साइंसेज, ह्यूमन बिहेवियर्स एंड अ लिटिल बिट ऑफ साइकोलॉजी। और प्रोग्राम में साइको एजुकेशन और मेंटल हेल्थ अवेयरनेस से हटके कोई दूसरी तीसरी बात नहीं होती है। गुज़िश्ता 5 सालों से जनाब आप मेरे प्रोग्राम को समाअत फरमा रहे हैं, और मेरी कोशिश होती है कि मैं हर वो मौजू आप लोगों के लिए लेकर आऊं जिससे शायद मेरी और आपकी बेहतरी हो सके और मेंटल लेवल पर हो सके, यानी मेरी और आपकी जो मेंटल हेल्थ है या जो मेरी और आपकी मेंटल वेलबींग है वो ज्यादा बेहतर अंदाज में संवर सके। क्या हाल चाल है जनाब, कैसा गुजरा आपका कल का दिन? वैसे ये मुझे पूछना नहीं चाहिए क्योंकि मुझे मालूम है कि मेरा और आपका, हम सबका कल का दिन जो है ना वो सबका सारों का एक सा ही गुजरा है, कोई खास बहुत ज्यादा अच्छा नहीं गुजरा। और जाहिर है अब मैं अपने रेडियो स्टेशन पे बैठी हूँ और अगर मैंने कुछ बुरा भला ज्यादा कहा या थोड़ा सा जरा थोड़ी सी खफगी जाहिर की तो उससे फायदा कोई नहीं है, क्योंकि हम सबको पता है कि कल से कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, कोयटा और पता नहीं कौन कौन सी जगहें जो है वो अंधेरे में डूबी रही, और अभी भी हमें ये पता चल रहा है कि बहुत सारे एरियाज में अभी भी लाइट जो है वो प्रॉपरली नहीं आई है। तो हम दुआई कर सकते हैं और हम यही कह सकते हैं कि अल्लाह ताला हम पर मिनहसुल कौम रहम फरमाए, और के इलेक्ट्रिक वाले भाई जो हैं वो थोड़ा सा जरा एक्टिव हो जाए। बहुत देर हो गई है, मेरा ख्याल है अब उनको लाइट का कुछ कर लेना चाहिए। बोलना तो बहुत कुछ चाहती हूँ लेकिन बोल नहीं सकती क्योंकि अपने स्टेशन पे बैठी हूँ और जाहिर है प्रोग्राम कहीं से कहीं चला जाएगा। बट बहरहाल यही दुआ कर सकते हैं कि अगर कल का दिन बहुत ज्यादा अच्छा नहीं गुजरा, अंधेरे में गुजरा, तो कोई बात नहीं। आई होप कि मेरा और आपका आज का पूरा दिन और आने वाला पूरा हफ्ता बहुत अच्छा, बहुत शानदार और बहुत मस्बत गुजरेगा। कभी कभी मुझे लगता है कि हम जो लोग कराची में रहते हैं, हम वो लोग जो सारे पाकिस्तान में कहीं ना कहीं रहते हैं, बड़े मजबूत आसाब के लोग बन चुके हैं, क्योंकि माशाल्लाह हमारी जो गवर्नमेंट है या जो हमारी सोसाइटी में जो चीजें होती हैं वो हमें इतना कोई ढीठ बना चुकी हुई होती हैं। बहुत सारी ऐसी चीजें हो रही होती हैं हमारे साथ, कभी बिजली नहीं है, कभी गैस नहीं है, कभी बिजली और गैस है तो फिर कोई और चीज नहीं है, तो उसको मुझे लगता है उसमें इन्वॉल्व होते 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 हम सारे जो है ना बड़े कोई मजबूत लोग हो गए, इम्यून हो गए हैं, लेकिन मुनासिब बात नहीं है। तो आई होप कि इसके ऊपर बात हो, और आई होप कि आज तमाम लोगों तक बिजली की फराहमी हो जाए, क्योंकि बहरहाल लाइट जो है वो एक इम्पोर्टेंट चीज है। आपका सारा सिस्टम दरम भरम हो जाता है। जहां हम बात कर रहे हैं सिस्टम की और ये बात कर रहे हैं कि जी एक बिजली के ना होने से सिस्टम दरम भरम हो गया, गैस के ना होने से जी मुश्किलात हो रही हैं, लोगों को घरों में दिक्कत हो रही है, सिलेंडर लें तो उसका भी डर लग रहा है, पता नहीं क्या क्या चीजें हम सोच रहे होते हैं। तो ऐसे में एक एनाटॉमी या एक ऐसी साइंस है जैसे हम कहते हैं ब्रेन और हार्ट की एनाटॉमी, कि मेरे और आपके दिल में क्या चल रहा है, मेरे और आपके दिमाग में क्या चल रहा है, ये चीजें कभी कभी बल्कि मुझे लगता है रोजाना की बेसिस पे मुझे और आपको कॉन्फ्लिक्ट में डालती हैं। दिल तो ये कहता है कि जी गुस्से में आकर, इमोशंस में आकर बहुत कुछ कह दिया जाए लोगों को, है ना, बहुत सारे ऐसे लोगों को चूज कर लिया जाए जो शायद आपके लिए अच्छे नहीं भी हैं, लेकिन दिल इमोशनल है। और दिमाग ये कहीं कहता है कि भाई बुरा भला कहने से, गालियां देने से और कुछ करने से फायदा कोई नहीं है, अपना ही नुकसान होगा, अपने ही वक्त का ज़िया होगा। तो इसी तरीके से दिल और दिमाग की ये जंग है, दिल और दिमाग की ये क्या एनाटॉमी है, दिल और दिमाग का ये क्या एक प्रोसेस है, क्या ये आपस में इंटरकनेक्टेड है, क्या दिल भी एक है और दिमाग भी एक है? ये जो हम अक्सर कहते हैं कि दिल की सुनो और दिमाग से काम ना लो, या हम अक्सर सुनने में आता है ना हमें कि ये इंसान जो है ये दिल की नहीं सुनता, ये तो बस दिल से नहीं काम करता, ये दिमाग की सुनता है। तो ये है क्या साइंस? तो हमने सोचा कि जी जरा देखते हैं माइंड साइंसेस पे, क्योंकि मैं बात करती हूँ और बाय प्रोफेशन बहुत सारे लोग मुझसे इनबॉक्स में आके पूछते हैं। आई थिंक आप लोग कोशिश किया करें प्लीज कि थोड़ा सा जरा अगर प्रोफाइल पढ़ लें। मेरा वक्त बचता है, मैं एक एक को नहीं बता सकती कि व्हाट आई डू बाय प्रोफेशन। आई एम अ काउंसलर एंड NLP प्रैक्टिशनर हूँ मैं, और बहुत सालों से मैं काउंसलिंग कर रही हूँ, और उसके लिए आई थिंक आपके लिए मेरा प्रोफाइल काफी होना चाहिए, बजाय कि आप मुझसे पूछें और अपना टाइम वेस्ट करें, मेरा भी।
مجھے پرسنلی بہت مزیدار لگتا ہے یہ ٹاپک. اس کی وجہ یہ ہے کہ مائنڈ سائنسز پر جب ہم بات کرتے ہیں تو مائنڈ سائنسز اس کے بہت سارے زاویے دکھاتی ہے مجھے اور آپ کو, رائٹ. مائنڈ سائنسز ہمیں بتاتی ہے کہ جی مائنڈ اور ہارٹ کی ایک بڑی مزیدار سی کیمسٹری ہے, ایک بہت ہی خوبصورت سا ریلیشن شپ ہے جس کو عام فہم آدمی سمجھ نہیں پاتا, بلکہ ہمیں تو لگتا ہے کہ ہم کبھی دل کو برا بھلا کہنے لگتے ہیں, کبھی دماغ کو برا بھلا کہنے لگتے ہیں. جب ہم سے فیصلے دل کے اچھے ہو رہے ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں دیکھا میں نے دل کی مانی تھی نا, اس لیے میرے دل نے مجھے ہمیشہ بچایا ہے. اور جب ہم دماغ سے فیصلے لے رہے ہوتے ہیں اور ہماری وہاں جیت ہو جاتی ہے یا ہم اکمپلش کر لیتے ہیں تو پھر ہم کہنے لگتے ہیں کہ دیکھا میں تو دل کی سنتا ہی نہیں ہوں, میں تو جی دماغ سے چلنے والا آدمی ہوں. تو نہ تو دل برا ہے نہ دماغ برا ہے. اور یہ دل اور دماغ ہیں کیا بھئی؟ میں نے تو بچپن میں جب میں نے اپنا سائنس کا سبجیکٹ پڑھنا شروع کیا تھا تو مجھے تو صرف ایک ہی بات پتا تھی کہ دل میں سے ایک آواز آتی ہے جو کہ ہوتی ہے لب ڈب کی, اور آپ نے بھی پڑھا ہوگا. پھر میں نے بہت ساری سٹوریز پڑھی, بہت سارے ناولز پڑھے, بہت ساری کتابیں پڑھنے کا مجھے شوق ہے. اس میں بھی جب کبھی ہارٹ کا ذکر آتا تھا تو اس میں ہمیشہ لو, ایمپتھی, کمپیشن, موٹیویشن اور شاید بہت ساری ایسی چیزیں جو محبت سے جڑی ہوئی ہیں. اور جی ہمیں صرف اتنا پتا ہے شروع سے لے کے اب تک سائنسی حساب سے, اگر میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں جی کہ دل کا کام جو ہے وہ پورے سال نہیں پوری زندگی مجھے اور آپ کو 15 سے 18 کروڑ بلڈ جو ہے وہ جناب سپلائی کرنا ہے. دل کا کام کہ وہ نرش کرے میرے اور آپ کے ہارٹ کو بھی اور سارے باڈی کے آرگنز کو بلڈ کی سپلائی کرے. 15 سے 18 کلو, سوری نہیں 15 سے 18 کروڑ. تو ہم نے تو سائنس میں یہی پڑھا ہے. اگر میں کچھ بھول بھال گئی ہوں تو معاف کر دیجیے گا, بہت پرانی بات ہو گئی ہے. لیکن اس کے علاوہ دل کا کوئی اور فنکشن میں نے تو نہیں پڑھا تھا. لیکن جیسے جیسے ہم بڑے ہوتے گئے تو ہمیں لگا کہ جی میں نے دل سے سوچنا شروع کیا, میرا دل یہ کہہ رہا ہے کہ میں یہ کروں, میرا دماغ یہ کہہ رہا ہے کہ میں وہ کروں. اور آج بھی جب ہمارے پاس لوگ آتے ہیں اپنے مسائل لے کے ہم سے ڈسکس کرتے ہیں, کسی چیز میں پھنس جاتے ہیں تو ان کی ایک ہی بات ہوتی ہے کہ انم نہیں, دل نہیں مان رہا, میرا دل نہیں مان رہا. تو میں نے سوچا کہ آج یہ ٹاپک بنا ہی لیتے ہیں اور اس کے اوپر ذرا سی بات کرتے ہیں کہ جی مائنڈ سائنسز اور ہیومن بیہیویئرز اینڈ آف کورس سائیکالوجی اس بارے میں کیا کہتی ہے. کیا جی ہارٹ اینڈ مائنڈ ایک ہی چیز ہے یا ہارٹ الگ ہے اور مائنڈ الگ ہے؟ اور اگر الگ بھی ہے تو بات یہاں ختم نہیں ہوتی ہے. بات یہاں یہ ہوتی ہے کہ پھر میں نے اور آپ نے چیزوں میں اپنے آپ کو کیسے ڈیوائڈ کرنا ہے, کیسے اپنے آپ کو بڑا سارٹڈ رکھنا ہے کہ یہ والے معاملات میں نے دماغ سے سوچنے ہیں اور یہ والی باتیں میں نے دل سے سوچنی ہے تاکہ مجھے نقصان کم ہو. کیا ہوتا ہے کہ کبھی کبھی مجھ جیسے لوگ, آپ لوگوں کا مجھے پتہ نہیں ہے تو آپ مجھے کامنٹ کر کے بتائیں گے, بٹ مجھ جیسے لوگ جو ذرا دل کی زیادہ بات مانتے ہیں بہت دفعہ نقصان بھی اٹھاتے ہیں, ہے نا. آپ نے بھی بہت دفعہ اٹھایا ہوگا دل کی بات مان کے. آپ کا دل کہہ رہا تھا کہ جی ٹھیک ہے ہم ایسی بات کر لیتے ہیں, لیکن بعد میں پتا چلتا ہے کہ اوہ نو, دل تو پاگل ہے. اوہو یہ تو فلمی باتیں شروع ہو گئی. باتیں ویسے فلمی ہونی نہیں چاہیے, لیکن کیا کریں جی, آپ کے پاس ہمیشہ 2 آپشن ہوتے ہیں کہ آپ چیزوں کو لائٹر وے میں لیں, اپنی جان جلائیں, یا پھر مسکراتے رہیں. تو جی پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور آج کا ہمارا ٹاپک ہے ہارٹ اینڈ مائنڈ, اور جاننے کی کوشش کریں گے کہ واٹ مائنڈ سائنس ٹیلز اس اباؤٹ ہارٹ اینڈ مائنڈ, کہ کیسے میں اور آپ اپنے دل اور دماغ کا صحیح استعمال کر سکتے ہیں, اس کو بہتر انداز میں نرش کر سکتے ہیں اور اپنے سب کانشیس لیول پر جا کر انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں کہ یہ جو فیصلہ ہے یہ واقعی میرا درست تھا, چاہے وہ دل کا ہو یا چاہے وہ دماغ کا. کوئی جنگ نہیں ہے, کوئی ورسز والی چیز نہیں ہے. میں اکثر لوگوں کو پروگرام کرنے سے پہلے سن رہی تھی اور اکثر لوگوں کے میں پوائنٹ آف ویو دیکھ رہی تھی, اور بہت سارے جب ریسرچ آپ کرتے ہیں تو اکثر لوگوں نے گوگل پہ بھی اور یہاں وہاں بھی, ایون کتابوں میں بھی ہارٹ ورسز مائنڈ کر دیا ہے. یہ ایک چیز ہی غلط ہے, یہ ٹاکسک ٹریٹ ہے. دیر از نو سچ تھنگ کالڈ ہارٹ ورسز مائنڈ. اٹ از لائک ہارٹ اینڈ مائنڈ, بیکاز میرا اور آپ کا دل اور دماغ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قلب اور نفس جو ہے وہ ساتھ ساتھ دیا ہے, اس میں ورسز نہیں ہے. ہمیں یہ شعور بھی دے دیا ہے, یہ عقل بھی دے دی ہے کہ جی میں نے اور آپ نے اپنے قلب کو کہاں تھامے رکھنا ہے, کہاں اپنے نفس پر قابو پانا ہے, رائٹ. تو اگر اس کو ہم تصوف کی نظر سے دیکھتے ہیں, روحانیت میں دیکھتے ہیں, تو اس میں ورسز کچھ نہیں ہے. صرف اور صرف مجھے اور آپ کو ایک ڈیپر انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے کہ میرا دل اور میرا دماغ کس طریقے سے کام کر رہا ہے اور کس کو کس طریقے سے کام کروانا چاہیے. لیٹ می ریڈ دا میسجز فرسٹ اور پھر باقاعدہ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. آپ کامنٹ کر کے اپنی رائے دے سکتے ہیں, کوشچن کر سکتے ہیں, کوئی بھی چیز اگر آپ کو پروگرام میں ایڈ کرنی ہے تو آپ ضرور کر سکتے ہیں. میں کوشش کرتی ہوں جی کہ آپ سب کے میسجز کو کیٹر کروں اور یہ بھی بتائیں کہ آپ کی طرف لائٹ آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی. آئی ہوپ کہ آ گئی وہ لائٹ, بیکاز آئی کین فیل یور پین. ہم سانجھے لوگ ہیں, ساروں کے گھر جنریٹر نہیں ہوتا اور ساروں کے گھر یو پی ایس بھی نہیں ہوتا, اور بائی دی وے جن کے گھر جنریٹر اور یو پی ایس ہے وہ بھی بیچارے انسان ہیں, ان کا بھی یو پی ایس اور جنریٹر جو ہے نا جواب دے جاتا ہے. آپس کی بات ہے جی. تو میسجز ذرا دیکھ لیتے ہیں. وعلیکم السلام سید تیمور زیدی بھائی, بہت بہت شکریہ.
वालेकुम अस्सलाम सलमा जी, क्या हाल चाल हैं? वालेकुम अस्सलाम ज़ेबुन्निसा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं जी? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और उन तमाम बहनों और भाइयों का शुक्रिया जो कि मुझे मैसेज कर रहे हैं। आई एम इमरान शेर खान फ्रॉम डीजी खान, वेरी नाइस शो, प्लीज प्रे राहत अली। अच्छा ठीक है, मैं गाने नहीं प्ले करती अल्लाह जी, मैं वो वाली रेडियो की ब्रॉडकास्टर नहीं हूँ जो गाने प्ले करती हूँ, मैं बस खुद ही प्ले हो जाती हूँ और फिर मुझे स्टॉप करना मुश्किल होता है, बिकॉज मेरे पास बहुत सारी इल्म का नहीं मगर बहुत सारी बातों का खजाना है। इल्म तो मैं अभी सीख रही हूँ, तो भाई मैं गाने नहीं प्ले करती हूँ। वैसे मेरे ट्रैक को कभी अगर आप रेडियो लगाएं तो मेरे शो पर आपको सिर्फ सूफियाना कलाम प्ले होता हुआ मिलेगा। मैं ना तो बर्थडेज विश करती हूँ ना मैं गाने प्ले करती हूँ, मेरा प्रोग्राम मुख्तलिफ नौयत का है। अच्छा जी, अब आ जाते हैं पॉइंट की बात पर कि जब हम कहते हैं कि जी हम मेंटल हेल्थ अवेयरनेस का प्रोग्राम कर रहे हैं, या मैं आपके साथ इतने सालों से अगर साइको एजुकेशन की बात कर रही हूँ, तो मुझे और आपको इस बात की मुकम्मल आगाही होनी चाहिए, अवेयरनेस होनी चाहिए कि मेरा और आपका दिमाग ही दिल का दरअसल एक हिस्सा है। बचपन से मैंने और आपने हार्ट को हार्ट शेप बना के देखा और हमने ये समझा, या अगर मैं कहूँ कि जब मुझे थोड़ी सी मैं बड़ी हुई या आप थोड़े से बड़े हुए, तो हमें ये अंडरस्टैंडिंग हो गई कि दिमाग का काम क्या है जी, कि वो थॉट्स को लेके आता है, वो नेगेटिव पॉजिटिव थॉट्स को जमा करता है, गैदर करता है और फिर सोचता है, और फिर बहुत सारे लॉजिकल और बहुत सारे प्रैक्टिकल फैसले करता है। वेयरएज दिल जो है वो क्या करता है, ना सिर्फ ये कि वो ब्लड को पंप करता है, मुझे और आपको सारी जिंदगी 15 से 18 करोड़ ब्लड सप्लाई करता है, नरिश करता है, बल्कि जज्बात भी रखता है, इमोशंस भी रखता है। दिल टूट भी जाता है ना, दिल दुख भी जाता है, दिल को तकलीफ भी बहुत पहुंचती है, और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो जानबूझ के मेरा और आपका दिल तोड़ते हैं, है ना। तो हमारे जहन में एक कॉन्सेप्ट बन गया, एक सब कॉन्शियस लेवल पर बात ये सेट हो गई कि शायद दिमाग एक अलग चीज है, दिल एक अलग चीज है जी, और ये अलग अलग काम कर रहे हैं। जबकि देखा जाए तो मैं आपको साइंसी हिसाब से भी बताऊंगी, स्पिरिचुअल हिसाब से भी बताऊंगी, और मैं चाहती हूँ कि जैसे मुझे इस चीज की डीपर अंडरस्टैंडिंग हो गई, जब आप जाहिलियत के दौर में होते हैं और आपको नहीं समझ आता, तो फिर बहुत दफा आप गलत फैसले ले रहे होते हैं, बहुत दफा आप जज्बाती होकर सोच रहे होते हैं, जबकि आपको समझना चाहिए कि दिल और दिमाग दरअसल एक ही चीज है। मैं और आप क्यों ये कहते हैं कि दिमाग ने मुझे ये जवाब दिया और दिल ने मुझे ये जवाब दिया। दिमाग तो मुझे कह रहा है कि नहीं अनम तुम्हें सख्ती पकड़नी चाहिए, लेकिन दिल मेरा बार बार कह रहा है कि नहीं अनम छोड़ो, जाने दो, एक मौका और दे दो, माफ कर दो, राइट। तो एक्चुअली में ये जो हार्ट एंड माइंड है ये वर्सेस नहीं हो सकता। जैसे मैंने कहा, जो लोग ये लिखते हैं, वो लोग जो मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं, वीडियोस देखते हैं, कॉपी करते हैं और फिर अपने चैनल पे शेयर करते हैं, खासकर कुछ बहनें जिनको मैं जानती हूँ, मैं उनका नाम नहीं लूंगी, आप इस तरह की टर्म्स को यूज ना करें, क्योंकि बहुत बड़ी जिम्मेदारी है ये मेरी और आपकी। अगर मुझे और आपको कोई एक शख्स भी सुन रहा है तो ये बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम क्या जुमला बोल रहे हैं, कौन से जुमले हम सब्लिमिनली देखने वालों तक पहुंचा रहे हैं, क्योंकि वो पहुंच जाते हैं, आप माने या ना माने। तो व्हाट आई एक्चुअली वांट टू टेल यू गाइज इज कि हमने हार्ट और ब्रेन को एक सा समझना है, और इसको बड़ा आसान कर लेते हैं। कैसे? हम हार्ट और ब्रेन को इन माइंड साइंसेज ऐसे देखते हैं कि जी जो ब्रेन है वो मेरा आपका कॉन्शियस माइंड है, ठीक है, कॉन्शियस माइंड है। मैं आई एम वेयरिंग ब्लू पिंक कलर का जोड़ा इस वक्त, मैं आपसे गुफ्तगू कर रही हूँ, अपने स्टेशन पे बैठी हूँ, मेरी टीम मेरे साथ है, मेरे प्रोग्राम को कंडक्ट कर रही है, राइट, और अब मैं शो करती रहूंगी अपना कुछ घंटों तक। दैट इज ऑल अबाउट, ये मेरा ब्रेन मुझे बता रहा है और मैं वैसे एक्ट कर रही हूँ। दिल क्या है? दिल मेरा और आपका दिमाग का वो हिस्सा है जो कि तहते शऊर में है, जो कि सब कॉन्शियस लेवल पर है। और सब कॉन्शियस लेवल की जो उम्र होती है, यानी अगर मैं आपसे कहूं कि कॉन्शियस लेवल की तो उम्र जब तक है जब तक मैं जिंदा हूं, जब तक आप जिंदा हैं, जब तक रहती दुनिया में मैं और आप हैं, राइट। तो वो हमारा कॉन्शियस माइंड की या कॉन्शियसनेस की एक एज है, राइट। लेकिन जो सब कॉन्शियस लेवल की उम्र है वो तो हमसे भी पहले हमारे आबाओ अजदाद के साथ जेनेटिकली हमारे तहते शऊर में ट्रांसफर हुई है। ये एक अलग कहानी है, एक अलग डिटेल है, लेकिन सिर्फ बताने के लिए ताकि आपको क्लियर हो जाए, सॉर्टेड हो जाए। मुझे सारे लोग सुनते हैं ना, तो मैं चाहती हूँ सबको बातें समझ आए, सिर्फ कुछ लोगों को ना समझ आए। घर में बैठी मेरी प्यारी सी बहन को भी समझ आए, मेरे उस भाई को भी समझ आए जो शायद कहीं कोशिश कर रहा है जिंदगी को सुलझाने की, और उस प्यारी सी स्टूडेंट को भी समझ आए जो शायद कहीं पढ़ रही है और उसका दिल भी किसी ने तोड़ दिया है। तो उन सब के लिए है ये। तो हमें समझने की जरूरत है कि सबकॉन्शियस माइंड ही बेसिकली मेरा और आपका दिल होता है, जो कि पीछे तहते शऊर में, और उसकी उम्र बहुत पुरानी है। वो हमारे जेनेटिकली, हमारे आबा और दाद, हमारे दादा परदादा, वहां से वो चीज हमारे सबकॉन्शियस में है। लेकिन जो कॉन्शियस माइंड है वो लिमिटेड है जब तक मैं और आप जिंदा हैं। तो जब कभी मैं और आप किसी भी मामले में फंसते हैं, किसी भी चीज में हमारा दिल टूटता है, वो सबकॉन्शियस लेवल पर चीजें हो रही होती हैं, क्योंकि उसमें हमारे इमोशंस मौजूद होते हैं, हमारा थॉट प्रोसेस हमारे इमोशंस के साथ मिलता है।
कॉन्शियस लेवल से अगर मैं सोचूंगी तो मैं कहूंगी ये पिंक है, ये ग्रीन है, ये झंडा है, वो माइक है, खत्म कहानी। लेकिन सब कॉन्शियस लेवल पर जाकर जब हम सोचते हैं तो फिर हमें इमोशंस भी मिलते हैं, हमें जज्बात भी मिलते हैं, और हमारे साथ माजी में हुए गए जो वाकयात होते हैं, जो ट्रॉमा होते हैं, जो एक्सपीरियंसेस होते हैं, जो मोहब्बत के वाकयात हुए होते हैं, जो एक्साइटमेंट के वाकयात हुए होते हैं, जो सुकून के लम्हात होते हैं, वो सारे के सारे स्टोर होते हैं मेरे और आपके सबकॉन्शियस माइंड में। तो हमें अंडरस्टैंड पहले करना पड़ेगा कि जो दिल को हम जोड़ देते हैं, बेसिकली दिल का काम तो अल्लाह ने खून को पहुंचाने का रखा है, और दिल लब डब करता है जी, बात खत्म हो गई है। लेकिन क्योंकि ये सबकॉन्शियस माइंड के साथ कनेक्टेड है सारी चीजें, तो इसीलिए कहते हैं कि जी, और आपको मैं एक रिपोर्ट भी बताऊंगी कि रिसर्च के मुताबिक, ये रिसर्च बता रही है, मैं अपने तौर से कुछ नहीं कह रही हूँ, और मुझे अच्छा लगता है जब मैं सुबह सुबह आप लोगों के साथ कुछ अच्छी बात शेयर करके जाऊं फालतू बातों से, तो मुझे लगता है थोड़ा प्रोडक्टिव दिन मेरा भी गुजरता है और आप लोगों का भी गुजरता होगा, या आप मुझे फीडबैक में बताते हैं और बता भी सकते हैं मजीद कि वो बहुत सारे लोग जो कि दिल के मर्ज में मुब्तला होते हैं, या वो बहुत सारे लोग जिन्हें हार्ट डिजीजेस होते हैं, अगर हम रिसर्च देखते हैं तो रिसर्च और स्टडीज मुझे आपको ये बताती हैं जी कि उसमें ज्यादातर वो लोग हैं जो कि बहुत ज्यादा अरसे तक किसी न किसी एक्सट्रीम टेंशन का शिकार रहते हैं, या स्ट्रेस लेते हैं, या एंजाइटी लेते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब बात दिल की हो रही है तो दिल का ताल्लुक दिमाग से है और दिमाग का ताल्लुक दिल से है, तो कहीं ना कहीं जब मैं और आप दिमाग में टेंशन को क्रिएट करते हैं, कहीं ना कहीं स्ट्रेस को क्रिएट करते हैं, तो मेरे और आपके कॉर्टिसोल लेवल्स हाई होते हैं। और जैसे ही दिमाग को ये मैसेज जाता है टू नॉट फील गुड, या स्ट्रेस लेना है, या टेंशन लेनी है, या गुस्सा आ रहा है, या किसी बात पर जलना कुड़ना है, तो ऑफ कोर्स उसका असर फिर हमारे डायरेक्टली दिल पे पड़ता है। और रिसर्च ये बता रही है जी मुझे और आपको कि बहुत सारे वो लोग जिन्हें हार्ट अटैक होता है, बहुत सारे वो लोग जो दिल के अमराज में मुब्तला हो जाते हैं और लॉन्ग टर्म रहते हैं, उनमें ज्यादातर लोग वही हैं जिनका दिमाग बहुत ज्यादा फजूल इस्तेमाल होता है, बहुत शदीद स्ट्रेस में रहने वाले लोग होते हैं। इसीलिए कहा जाता है, और आपने देखा होगा अक्सर लोगों को, आप सुनते हैं ये जी कि किसी की रात में सोए थे सही से, सुबह उनकी डेथ हो गई। उसके बहुत सारे रीजंस हैं ऑफ कोर्स, कि आप स्टीरॉइड्स पर तो नहीं हैं, या आप बहुत ज्यादा हैवी एक्सरसाइज तो नहीं कर रहे, या आप कोई ड्रग्स या अल्कोहलिक तो नहीं है। लेकिन मैं इन जनरल बता रही हूँ, सदमा, जरूरत से ज्यादा सोचना, जरूरत से ज्यादा स्ट्रेस भी आपको इस तरफ लेके जाता है, और ये रिसर्च बताती है। तब पता क्या चला? पता ये चला कि जी जो दिल है मेरा आपका नाजुक सा, जिसका वैसे तो काम पंप करना है, लेकिन क्योंकि मेरे और आपके ब्रेन स्टेम सेल्स जो हैं वो कहीं ना कहीं सबकॉन्शियस माइंड से कनेक्टेड हैं, दिल से कनेक्टेड हैं, तो ऑटोमेटिकली व्हेन आई थिंक गुड, व्हेन आई लुक गुड, व्हेन आई स्पीक गुड, जब मैं किसी से मोहब्बत से बात करूंगी तो ऑफ कोर्स मेरा दिल भी अच्छा महसूस करेगा। लेकिन अगर मैं इसके ऑपोजिट करना शुरू कर दूंगी तो ना सिर्फ दिल, बल्कि आहिस्ता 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 मेरी बॉडी के सारे ऑर्गन्स परेशान होंगे, वो स्ट्रेस में आएंगे। ये भी मैं आपको क्लियर कर दूं कि क्योंकि हमारा मेन फोकस सिर्फ दिल ही रहता है, तो हम बॉडी के और पार्ट्स को नोटिस नहीं करते। मोटापा, ओबेसिटी, आई रिमेम्बर मैं बहुत दफा बात कर चुकी हूँ, हमारे जिस्म में जो दर्द बैठ जाते हैं, बॉडी का एक एक ऑर्गन रिस्पॉन्ड करता है द वे वी थिंक, द वे वी टेक स्ट्रेस। इसलिए आज सुबह मैं जाते हुए सोच रही थी, लाइट की बात के ऊपर मुझे याद आ रहा था कि इंसान अब गुस्सा करे, जान जलाए, मतलब क्या क्या बोले। मैं और अम्मी बैठ के कल रात को अंधेरे में डिस्कशन कर रहे थे मुल्की हालात के ऊपर, तो मैं ये बात सोच रही थी कि अब इंसान को पता है कि मतलब चीजें सामने हैं और आपको गुस्सा भी आ रहा है, लेकिन आपको ये भी पता है कि यार अगर मैंने गुस्सा किया, या अगर मैंने अपने ऊपर जरूरत से ज्यादा जबर किया, तो होना तो कुछ नहीं है, लाइट ने तो अपने टाइम पे ही आना है। तो आपके बुरा भला कहने से होगा क्या कि डायरेक्टली आपके बॉडी पर, आपके हार्ट पर और आपके मूड पर उसका असर पड़ेगा, आपकी स्किन पर उसका असर पड़ेगा, आपके पूरे अगले दिन की परफॉर्मेंस पे उसका असर पड़ेगा। हमें ये बात समझनी पड़ेगी। मैं ये नहीं कह रही कि आप सही को सही और गलत को गलत ना कहें, लेकिन कम से कम अपनी जान का, अपने दिल का, अपने खूबसूरत से जहन का जरूर ख्याल रखें। हम ज्यादातर जब गुफ्तगू करते हैं तो जी हमारा बहुत फोकस दिल पे होता है। बहुत सारे शायरों ने, बहुत सारे जो फिल्मी लेखक हैं, बहुत सारे राइटर्स हैं, उन्होंने उसको मजीद एलैबोरेट कर दिया, क्योंकि उन्होंने कहा कि जी दिल है कि मानता नहीं, दिल तो पागल है। जी सारी फिल्मों के नाम बता रही हूँ मैं, बट इट्स ओके, गाने इस वक्त यही जहन में आ रहे हैं। या जी दिल जो है मेरा वो मेरे कंट्रोल में नहीं है। दिल कंट्रोल में की बात ही नहीं है। दिल तो बेचारा अपना सिंपल सा काम कर रहा है जी, उसको मुनासिब अंदाज में उसको जो काम करना है वो कर रहा है। और जब हम दिल का ख्याल रखने की बात करते हैं, और अगर मैं आपसे कहूं तो बस मान लीजिएगा मेरी बात, ये ना कहेगा ना हर बात में लॉजिक, मैं हर बात में लॉजिक नहीं ढूंढती हूँ, ढूंढनी भी नहीं चाहिए, आगे बताने वाली हूँ बात। बट इफ यू वांट कि आपका दिल तंदुरुस्त रहे, या ये जो पहली टिप मैं आपको बताने लगी हूँ, जो मैंने सोचा था लास्ट में बताऊंगी, तो मुझसे रहा नहीं जा रहा, आखिर मैं भी तो
उफ, इंसान जल्दबाज है ना, ठहर नहीं सकती मैं, मुझे है कि बस पहले ये वाली बात बता दूं, मैं कहीं भूल ना जाऊं। मैं सोच के आई थी कि आप लोगों से कहूंगी कि अगर आप में से कोई भी मुझे थोड़ा सा भी रिस्पेक्ट करता है, पसंद करता है, मेरी बात मानता है या मेरी बात को सुनता है, एक काम करना शुरू कर दीजिए। अगर आपका भी दिल बहुत बार टूटता है ना, सभी को टूटता है, आई थिंक आपको लगता है मेरा दिल बड़ा नाजुक है और हर दूसरा शख्स मेरा दिल तोड़ देता है, कभी कोई दिल तोड़ता है, कभी कोई दिल तोड़ता है, और कोई नहीं मिलता है कोई दिल तोड़ने के लिए अगर अवेलेबल नहीं होता, तो बाज़ औक़ात हम अपना दिल खुद ही तोड़ लेते हैं, डेलिबरेटली या बाज़ औक़ात अनकॉन्शियसली। तो अगर आपको ये पता चल जाए कि यार मेरा दिल जो है ना बड़ा टूटा फूटा सा भी हो गया और मैं बार बार जोड़ता हूँ, बार बार जोड़ती हूँ, फिर कोई तो आके तोड़ देता है, तो उसका हल ये नहीं है कि डंडा लेके आप लोगों को बुरा भला कहना शुरू कर दें जी, और आप कहें कि दुनिया सारी बुरी है, मोहब्बत करनी नहीं चाहिए, सब बकवास हवाई बातें। ऐसा कुछ नहीं है। उसका सबसे आसान तरीका यह है कि अगर अपने दिल को तंदुरुस्त बनाना चाहते हैं तो थोड़ी देर अपनी मसरूफियत में से वक्त निकाल के सिर्फ 45 मिनट, प्लीज सिर्फ 30 मिनट वॉक शुरू कर दें। अगर आपको अपने दिल से वाकई मोहब्बत है ना, और आप चाहते हैं कि जो लब डब है, ये जब तक भी ऊपर से इशारा नहीं होता कुन फयकून का, ये हमें वापस बुलाने का, जब तक लब डब कर रहा है, तो ये जो कल्ब है ये सेहतमंद कैसे रहेगा जब हम वॉक करेंगे। और इसका ताल्लुक हमारी सिर्फ मेडिकली या फिजिकली हेल्थ से नहीं है, इसको मैं स्पिरिचुअल वे में भी आपको बताने वाली हूँ, ताकि आपको समझ आए कि वॉक मैंने क्यों कही है। तो अगर आपको अपने दिल से मोहब्बत है, अगर आपको दिल लगता है कि जी मेरा टूटा फूटा दिल है, जल्दी से टूट जाता है और मैं अपने टूटे हुए दिल को कहाँ लेके जाऊं, तो मैं कहूंगी कहीं ना लेके जाएं, अपनी मसरूफियत में से वक्त निकालें और थोड़ी देर वॉक करें। और वॉक करते हुए अगर कोई विर्त करते हैं, वॉक करते हुए अगर कुछ अच्छा सोचते हैं, वॉक करते हुए अगर कुछ अच्छा मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, तो कीजिए, उस टाइम को कैश कीजिए, क्योंकि फिर क्या होगा, हार्ट वर्सेस माइंड नहीं, बल्कि हार्ट एंड माइंड दोनों बहुत ही अच्छे तरीके से, बैलेंस तरीके से, काम और कंटेंट होकर आपस में मिल जाएंगे। थोड़ा बहुत फ्रिक्शन होता है जब हम वॉक करते हैं, हमें शुरू में आदत नहीं होती, हम थकते हैं, हमारा जो लॉजिकल ब्रेन है, जो मेरा आपका लेफ्ट ब्रेन है, जो सबसे ज्यादा रैपिडली लॉजिक्स बताता है, वो कहता है भाई छोड़ो, इतनी सर्दी है बाहर, कौन वॉक करे, छोड़ो, कुछ नहीं होना। तो अगर हम थोड़ी देर इसको अंडरस्टैंड करें तो जी मुका करके बात शात करके गल बैठ जाती है। वो कहते हैं ना जी, रल मिलके जो है ना बात बन जाती है। आई पर्सनली नो, मुझे पंजाबी बहुत अच्छी लगती है, मैंने सोचा फ्यूचर में कभी पंजाबी भी सीखूंगी। तो वो कहते हैं जी, दिल और दिमाग को अगर हम रल मिलके इस्तेमाल में ले आए तो बड़ा अच्छा हो जाता है। तो ये भी आपको पहली टिप मैंने दे दी है कि अगर आप चाहते हैं कि आपका दिल तंदुरुस्त और सेहतमंद रहे, और ये भी गारंटी नहीं है कि जी मैंने और आपने अपने दिल को UHU लगा के या कोई एल्फी शेल्फी लगा के जोड़ दिया है तो अब कोई और आके उसका दिल नहीं तोड़ेगा, ये ऐसा नहीं हो सकता। कोई और भी तोड़ सकता है। मैंने कहा ना, कभी कभी हम खुद भी तोड़ रहे होते हैं अपना दिल, हमें शौक हो जाता है। तो फिर आपने उसके लिए कम से कम एक प्रिकॉशनरी मेजर लेनी है वॉक की सूरत में, दैट यू हैव टू वॉक डेली ओनली फॉर द बेटरमेंट ऑफ योर हार्ट। अपने दिल से मोहब्बत करते हैं तो वॉक करिए। अच्छा जी, मैसेज जरा रीड कर लेते हैं। वजीहा वालेकुम अस्सलाम। सलमा जी कह रही हैं शी इज 8, हुज 8? अभी मैं ऊपर मैसेज दोबारा पढ़ती हूँ। लुकिंग ब्यूटीफुल माशाल्लाह, थैंक यू फारिहा। आज मैंने अपनी अम्मी के पसंद का रंग पहना है। मेरी अम्मी को ये कलर बहुत पसंद है और वो उन्होंने स्पेशली मुझसे कहा था कि मतलब समझिए कि जोड़ा जो है सब कुछ जो है ये अम्मी की वजह से है, और जब मैं अम्मी की पसंद के कपड़े पहनती हूँ मैं अच्छी लगने लगती हूँ। तो आपकी मोहब्बत का बहुत शुक्रिया। वॉक कैन बी ब्यूटीफुल मेडिटेशन, आई डू पॉजिटिव। एग्जैक्टली, मैं ये कहने वाली थी कि लोग वॉक को सिर्फ इसलिए लेते हैं कि शायद उनको वजन कम करना है, शायद उनको ऐसा नहीं है। वॉक के अंदर बहुत सारा मैजिक है, वॉक के अंदर आप बहुत कुछ मैनिफेस्ट कर सकते हैं, आप बहुत कुछ चेंज कर सकते हैं। आप एक ऐसी रेजोनेंस के अंदर आ जाते हैं, आप एक अपना ऐसा सर्कल बनाते हैं जिसमें वो सारी चीजें जो आपकी जिंदगी में नहीं हो रही हैं, वो सारी फ्रस्ट्रेशंस जो आपके अंदर भरी हुई हैं, आप उसको बहुत आसान तरीके से डिटॉक्स कर सकते हैं। लेकिन हमें मालूम ही नहीं होता। हम समझते हैं कि जी वॉक सिर्फ इसलिए करनी है क्योंकि हम पतले हो जाएं। इससे बाहर आए। सिर्फ मोटा और पतला होना और स्मार्ट लगना है जिंदगी का आखिरी और पहला हतमी फैसला नहीं, और भी बहुत सारी चीजें होती हैं। अच्छा जी, आई यूजुअली वॉक आफ्टर योर सेशन। थैंक यू, मुझे बड़ा अच्छा लगा कि आप मेरे सेशन के बाद वॉक करती हैं। अच्छा जी, सलमा जी कौन 8 इयर्स की है? जरा दोबारा मैसेज कर दें यार, आपका मैसेज ऊपर चला गया तो मुझे मिल नहीं रहा। अच्छा चलिए, इससे पहले कि सलमा जी मुझे बताएं या कोई और भी मैसेज आए, जरा हम आगे चलते हैं। आप टिप क्या है जी, जरा बात कर लेते हैं। कि ये तो हमें पता चल गया कि जी दिल और दिमाग बेसिकली एक ही चीज है, और जो दिल है मेरा वो दरअसल या आपका सबकॉन्शियस माइंड है। मेरा और आपका तहते शऊर में जो आबा और अजदाद से पता नहीं कहां से मेरी और आपकी मेमोरी स्टोर है, उसमें बहुत सारी मोहब्बत की बातें स्टोर हैं। उसमें उसको पता है, दिल को पता है ना, यानी सबकॉन्शियस माइंड को पता है कि अगर ये कोई मेरे साथ करेगा आई विल बी हैप्पी, और अगर किसी ने मेरे साथ ऐसे किया तो मैं नाराज हो जाऊंगी।
اور اگر کسی نے میرے ساتھ یہ چیز دوبارہ کی تو کیونکہ دل کو پتا ہوتا ہے اور دل کو یاد بھی ساری باتیں رہتی ہیں. کمبخت دل کو ساری باتیں یاد رہتی ہیں. کیوں یاد رہتی ہیں؟ بھولنا چاہیے نا ہمیں. اگر کسی نے ہمارا دل توڑ دیا, اگر کسی نے ہم کو تھوڑا تنگ کیا, اگر کسی نے ہم سے ایمی میں روڈ بات کی تو بھول جائے بھائی, لیکن دل یاد رکھتا ہے اس کو. دماغ نہیں یاد رکھتا. ہمیں لگتا ہے دماغ یاد بتا رہا ہے, دل یاد رکھتا ہے, کیونکہ تحت شعور کے اندر وہ چیزیں ساری کی ساری پنہا ہیں, جمع ہیں, سٹورڈ ہیں. تو ایک انڈرسٹینڈنگ مجھے اور آپ کو ڈیپر لیول پر یہ ہو گئی کہ بیسیکلی دل اور دماغ ایک ہی چیز ہے. اس کو کنفیوز مت کریں اور اس کو اتنا مشکل بھی مت بنائیں. ناؤ کہاں میں اور آپ آ کر اٹکتے ہیں یا پھنستے ہیں یا بلاک ہوتے ہیں؟ بہت سارے ایسے فیصلے ہیں. میں ان سے شادی کروں نہیں کروں, میں یہ نوکری کروں نہیں کروں, میں یہ جاب کروں نہیں کروں, میں زندہ رہوں یا نہیں رہوں. ایسا کچھ نہیں ہے, میں مذاق کر رہی ہوں, لیکن ہمارا اسی میں کنفیوز رہتے ہیں. بھائی کاہے کی کنفیوژن؟ چیزوں کو آسان کریں. کیسے آسان کریں اس کا طریقہ میں آپ کو بتانے آتی ہوں نا پیر اور منگل کو. میں کیوں ہوں, اسی لیے تو میں ہوں, جب میں آپ کو طریقے بتا کے جاؤں. اچھا, اس کو آج میں نے 3 جو ہے وہ ٹپس یا ٹیکنیکس یا فارمولے کے اندر ڈیوائڈ کر دیا ہے ٹو آپ کو, تاکہ آپ لوگوں کو اس کو آسانی سے سمجھ آئے. اور آپ لوگ اس کو کیجیے گا ضرور, پلیز کر کے چھپ نہ جائیے گا. بے شک کاپی کر لیں, بے شک کہیں اور اپنے نام سے لگا لیں, بٹ فیڈ بیک دے کے ضرور بتائیے گا کہ نا واقعی اس سے فائدہ ہوا. اس سے ہوگا یہ کہ مجھے اچھا لگے گا, میرے دل کو بڑی خوشی ہوگی کہ جی آپ کو ایک بات میں نے فری آف کاسٹ بتائی, جو بہت سارے لوگ بہت پیسے لے کے بتا رہے ہیں اور اس کو اتنا فینٹسائز کر دیتے ہیں جیسے پتہ نہیں لوگوں کو لگے کیا ہے. تو آپ کو اچھا لگے گا, مجھے بھی اچھا لگے گا. کیا ہے جی پہلی چیز یہ کہ کوئی بہت سارے ایسے معاملات ہوتے ہیں, کوئی ایسی بات ہے, کوئی ایسا فیصلہ ہے جس میں آپ کا دل کچھ کہہ رہا ہے, دماغ کچھ کہہ رہا ہے, تو اب آپ کنفیوز رہتے ہیں. آپ کبھی اس کے پاس جا رہے ہیں, آپ کبھی اس سے کہہ رہے ہیں. آپ نے سب سے پہلی چیز کیا کرنی ہے؟ ہم جب کہتے ہیں کہ رات کو سونے سے پہلے ہمیشہ اللہ کا ذکر کر کے سوئیں, لوگوں کو معاف کر کے سوئیں. سنا ہے نا میں نے, اور آپ نے بچپن سے سنا ہے. اچھی باتیں سوچ کے سوئیں, ہے نا. کیوں؟ مطلب کیوں خاص کر رات کو ایسا کہا؟ کیونکہ رات کو جب ہم سو جاتے ہیں تو میرا آپ کا تحت شعور ایکٹیو ہو جاتا ہے, کام کرتا ہے, دن بھر کے سارے گاربیج کو, کچرے کو, اچھی باتوں کو, بری باتوں کو مکس کرتا ہے. اگر اچھی باتیں صبح سے لے کے رات تک میں نے آپ نے جمع کی ہوتی ہیں تو دماغ میں ڈوپامین اچھا بنتا ہے اور صبح ہماری اچھی گزرتی ہے اور ہم اچھے لگنے لگتے ہیں. لیکن اگر ہم نے رات بھر بہت ساری فضول باتیں سوچی ہیں اور ہم نے بہت سارا غصہ کیا اور پورا دن ہمارا روتے دھوتے, چڑھتے, جلتے, مقابلہ کرتے, حسد کرتے گزرا ہے, تو پھر واٹ آر یو ایکسپیکٹنگ فرام یور ہارٹ اینڈ یور برین؟ نیکسٹ ڈے آپ اس سے ایک لیول اپ ہوں گے. آپ کی انزائٹی, آپ کا اسٹریس, آپ کی حسد, آپ کی جلن ایک قدم آگے ہوگی بھائی. تو ریڈی رہیں. تو جب ہم رات کو سونے لگیں تو اگر مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ بھائی میں صبح سے لے کے رات تک کسی بھی, اب یہ چیز, یہ جو ایکسرسائزز میں آپ کو بتا رہی ہوں, یہ ایک بڑے ہمارے فیمس ڈاکٹر بھی ہیں, وہ بھی جب میں ایک دفعہ ان کے ساتھ ایک میرے خیال 4 یا 5 دن کی ٹریننگ ٹائپ بھی تھی, کووڈ سے پہلے کے زمانے کی بات ہے. ڈاکٹر صاحب نے جب یہ بتایا تو میں نے ڈاکٹر صاحب سے پوچھا, ڈاکٹر صاحب آپ تو سائیکیٹرسٹ ہیں اور میں نے تو سنا ہے کہ جو سائیکیٹری ڈاکٹرز ہوتے ہیں وہ تو نہ کاؤنسلنگ کرتے ہیں, نہ وہ تھراپیز بتاتے ہیں, وہ تو بس ڈائریکٹلی آپ کو میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے دوائی بتا دیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ بھی ایک بتاتے ہیں؟ انہوں نے کہا بتاتے ہیں, میں یہ خود کرتا ہوں اور بہت دفعہ اس عمر میں آ کے بھی مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر میں کنفیوز ہو رہا ہوں تو میں یہ کرتا ہوں اور اس کی پروون چیز ہے. تو آج جب میں پروگرام بنائی تھی تو مجھے ڈاکٹر صاحب کی وہ بات یاد آ گئی. میں نے کہا جی پھر کیوں نہ اپنے پیاروں کے ساتھ, آپ کے ساتھ یہ شیئر کی جائے, شاید آپ کا بھی فائدہ ہو جائے, کیونکہ میرے ساتھ تو بہت دفعہ ایسا ہوا ہے. ویسے مجھے اتنی دقت نہیں ہوتی, کبھی کبھار اگر بہت ہی کوئی دل اور دماغ پر بات حاوی ہو جائے تو میں بھی ایکسرسائز کرتی ہوں. رات کے وقت آپ کو ایسا لگتا ہے کہ جی صبح کوئی مشکل ہے, گھر کو لے کے, شادی کو لے کے, رشتوں کو لے کے, کسی شخص کو لے کے, کسی نوکری کو لے کے, کسی بھی اپنے ذات کو لے کے, کوئی بھی چیز میں اگر آپ کنفیوزڈ ہیں تو پہلی چیز تو یہ کہ صبح سے لے کر رات تک میں آپ کے پاس وقت نہیں تھا, لیکن رات میں اپنے لیے ٹائم نکالیں اور ایک چھوٹا سا پیپر لے کے, لیٹ سپوز یہ میرے سامنے جیسے ایک پیپر رکھا ہوا ہے, تو میں نے یہ چھوٹا سا ایک پیپر لیا, یعنی اتنا چھوٹا پیپر لیا, اور میں نے کیا کیا, سمپل, میں رات کو یہ بہت آرام سے کر سکتی ہوں, رات کو کریں گے تو زیادہ اچھا لگے گا, اور میں اس کو ویسے بھی بتا دیتی ہوں. واٹ آئی کین ڈو از کہ میں نے رات کو ایک چھوٹا سا پیپر لیا اور میں نے 2 سیکشنز بنا لیے, ٹھیک ہے, ایسے کر کے. یہاں میں نے لکھ دیا اردو میں دل, یہاں میں نے لکھ دیا دماغ. آپ یو کین رائٹ اٹ ان انگلش ایز ویل. آپ نے لکھ لیا. اب دل میں یہ باتیں آ رہی ہیں, میں یہ کر لوں, میں اس سے شادی کر لوں, میں اس کو معاف کر دوں, میں یہاں چلا جاؤں, میں ویزے کے لیے اپلائی کر دوں, میں یہ کر دوں, میں یہ جو آ رہا ہے لکھیں یار, کون دیکھ رہا ہے, آپ کی ایکسرسائز ہے. دماغ کچھ اور کہہ رہا ہے, اس کو بھی لکھیں تاکہ سارٹڈ ہو جائے برین. اب لکھنے کے بعد یہ پورا میں نے لکھ لیا. دل تو یہ کہہ رہا ہے کہ یہ کپڑے بنا لوں, دماغ یہ کہہ رہا ہے, دل یہ کہہ رہا ہے جاؤں نہیں جاؤں, دماغ یہ کہہ رہا ہے بھائی. اب ہم نے اس کو پیپر میں ڈال دیا, ہم نے اس کو پین ڈاؤن کر دیا, لکھ لیا. اب لکھنے کے بعد اس پیپر کو آپ نے پھاڑا
اور پھاڑ کے آپ نے اس کو واش روم میں کہیں بہا دیا, کہیں بھی ڈسٹ بن میں پھینک دیا, اور اس کے بعد آپ نے اپنی قرآنی آیات سنی, اپنی سورہ رحمان سنی. آیات شفا میں لوگوں کو کہتی ہوں رات کو سوتے ہوئے ضرور سنا کریں, بہت اچھا افیکٹ پڑتا ہے, اس سے دل کی ہیلنگ ہوتی ہے. آپ لوگ اکثر مجھ سے پوچھتے ہیں, ابھی میں نے ایک پروگرام وہ آسک کویشچنز لگایا تھا, تو اس میں مجھے اتنے لوگوں کے سوال آئے کہ پیسفل کیسے رہ سکتے ہیں آپ اتنی پیسفل کیسے رہتی ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے دل کو سکون مل جائے ایٹ اینی کاسٹ, میں آپ کو یہ اپنا ذاتی تجربہ بتا رہی ہوں. اب آپ کوئی کہے اس میں آپ یہ پڑھیں آپ وہ پڑھیں, آپ مجھ سے پوچھنا تو میں آپ کو بتاتی ہوں, روزانہ رات کو سونے سے پہلے آیات شفا سن کر سویا کیجیے. دلوں کے زخم, دلوں کے دکھ, دلوں کی بیماریاں, قلب کی شکایات, قلب کے اندر جو غصہ, نفرت, حسد, گندی باتیں آ جاتی ہیں ہماری, وہ دھلتی رہتی ہیں روزانہ کی بیسس پہ. تو آیات شفا سنا کیجیے. اگر آپ کے بیڈ روم میں ٹی وی ہے تو ٹی وی پر آپ آیات شفا لگا کے ہلکی آواز میں رکھ دیں, فون میں اپنی ہلکی آواز میں, دھیمی آواز میں اس کو چلا کے آپ چھوڑ دیں. ویسے ہی تو ہر وقت تو فون سہارے رہتا ہے میرے اور آپ کے, بیچارہ جان کہاں چھوڑتا ہے, جب لائٹ چلی جاتی ہے تو پھر ہم فون کی جان چھوڑتے ہیں, تو وہ ریسٹ میں آتا ہے. تو ضرور سنیں, آپ کو خود اپنے اندر فیلنگ آئے گی کہ عجیب سا سکون آئے گا, اور آپ کا دل بڑا پرسکون ہوگا, ریلیکس, اطمینان. کچھ ہے بہت اچھی بات ہے, نہیں ہے کوئی بات نہیں. کوئی آپ سے جھوٹ بول رہا ہے, کوئی آپ کو تنگ کر رہا ہے, کوئی ایسے کیوں نہیں کر رہا, بیکاز اوپر اللہ تعالیٰ ہیں. میں اور آپ کون ہوتے ہیں لوگوں کو جج کرنے والے اور لوگوں کو سمجھانے والے کہ آپ کو ایسے نہیں ایسے کرنا چاہیے. ہم اپنے آپ کو ہی درست کر لیں تو خیر, بات کہیں اور نکل گئی. آپ نے اس کو ایسے کیا اور آپ نے پیج کو پھاڑا جی, اور اس کے بعد آپ نے آیات شفا سنی اور آپ سو گئے. اینڈ ناؤ لیٹ یور رائٹ برین پروسیس دا وے وہ ویسے پروسیس کرتا ہے. اس کی میں آپ کو ایک سائنٹیفک ریزننگ بھی دوں گی کہ یہ میں نے کیوں بتایا, لیکن میں آتی ہوں ٹپ نمبر 2 پہ. اکثر لوگوں کو رات کو جب لکھنے کا موقع نہیں ملتا, اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی اب لکھنے کا موقع نہیں مل رہا, اب کون رات کو اٹھے, سردی میں کمبل اور رضائی سے نکلے اور لکھے. کوئی آسان چیز بتا دیں تو ہم دوسری چیز پہ آ جاتے ہیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ جی میرے دماغ میں اس وقت یہ بات آ رہی ہے لیکن میں لکھ نہیں سکتی ہوں اس وقت, تو آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے صرف اور صرف 3 منٹ, 2 سے 3 منٹ, زیادہ نہیں, جس بات کو لے کے بھی, جس شخص کو لے کے بھی, جس کام کو لے کے بھی, جس پروجیکٹ کو لے کے بھی اگر آپ بہت پریشان ہیں, تھنک اباؤٹ اٹ. صرف اس کو سوچیں کہ آپ کا دل کیا کہہ رہا ہے اور آپ کا دماغ کیا کہہ رہا ہے. لیٹے سوچیں, ٹھیک ہے, سوچا, بھرپور سوچا, اور اس کے بعد آپ نے کیا کیا. اگر آپ بہت ہی آسان طریقہ میں آپ کو بتاؤں تو بہت سارے لوگ ایسا بھی کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جی آپ درود ابراہیمی اور سورہ اخلاص 10 بار پڑھ کے اللہ سے دعا مانگیں اور اللہ کی طرف بھیج دیں, سرنڈر کر دیں. میں آپ سے کہوں گی کہ جی آپ صرف درود ابراہیمی پڑھ کے بھی, تو اول آخر درود ابراہیمی آپ نے پڑھا اور آپ نے اللہ سے دل سے دعا مانگی کہ یہ میرا مسئلہ چل رہا ہے, مجھے سمجھ نہیں آ رہا, لیکن میں اس کو صرف 2 سے 3 منٹ سوچتی ہوں یا سوچتا ہوں, مجھے ابھی بھی کچھ سمجھ نہیں آئے, اور سوچنے کے بعد میں نے اس تھاٹ کو کیا بند, اور پھر میں نے اپنی آیات شفا سنی, واش روم گئے, کوئی اور کام کیا, مطلب بالکل سوئچ کر دیا اس بات کو, پھر دوبارہ نہیں سوچنا وہ بات, اور پھر سو گئے. ٹھیک ہے, تو 2 چیزیں تو یہ ہو گئی. اس کے بعد ہوگا کیا کہ آپ دیکھیں گے کہ اگلے آنے والے 24 گھنٹے میں, 32 گھنٹے میں, جس طرف آپ کا دل, ہم استخارے میں کیا کرتے ہیں وہ یہی تو ہے. اس لیے میں اکثر لوگوں کو کہتی ہوں کہ اگر آپ کو کسی چیز میں بہت ڈیفیکلٹی ہو رہی ہو تو آپ سورہ کہف کی آیت نمبر 10 ضرور پڑھا کیجئے. وہ آپ کو بہت ہیلپ کرتا ہے, وہ آپ کو راستہ دکھاتا ہے, اور اس کا ترجمہ بھی کیونکہ یہی بتاتا ہے مجھے اور آپ کو کہ جیسے اللہ تعالیٰ نے راستے میں کہف کے اس کیو میں پھنسے ہوئے لوگوں کو راستہ دکھایا, ان کی مدد کی, ایسے ہمارے لیے بھی مدد کر دیجئے. تو جواب آ جاتا ہے. پھر جس طرف آپ کا سب کانشیس مائنڈ ایکچولی پروسیس کرتا ہے, اور جو بات ایکچولی میں ہونی ہوتی ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے. لیکن یو ہیو ٹو بلیو کہ یہ ہوگی چیز, اور یہ ہوتی ہے. پیچھے نہ پڑیں اس چیز کے کہ آپ سوچے جا رہے ہیں, پوری رات ہی سوچتے چلے گئے. کبھی آپ کا سب کانشیس مائنڈ بیچارہ کام ہی نہیں کر پائے گا, آپ چھوڑ ہی نہیں رہے انرجی کو, آپ اس کو اتنا فورس لگا رہے ہیں. تھرڈ چیز کیا ہے, آپ نے یہ بھی کر لیا, یہ بھی کر لیا, لیکن یو آر اے ٹاکٹیو پرسن, یو وانٹ پیپل, یو وانٹ ہیومن ٹو ہیومن کنیکشن. آپ کو لگتا ہے کہ مجھے کسی سے مشورہ کرنا ہے. ہوتے ہیں کچھ لوگ ایسے جن کو بات کیے بغیر بات نہیں بنتی ہے, تو آپ بہت آسان طریقہ ہے, اگر آپ کی امی, آپ کے ابو, آپ کی بیوی, آپ کے ہسبینڈ, آپ کا کوئی دوست, کوئی بھائی, کوئی بہن, کوئی بھی جس کو آپ کو لگتا ہے کہ جو آپ کی بات سن سکتا ہے بہتر انداز میں, آپ اس کے پاس جائیے اور آپ اسے بات کرنا شروع کیجیے. اینڈ ڈو اٹ ان اے تھراپیوٹک وے, رائٹ. اس سے مشورہ نہیں مانگ رہے, اس سے بات کرنا شروع کر دیں. بس ایمی شروع کر دیں, یار میرا ایک بڑا مسئلہ چل رہا ہے, 6 دن ہو گئے میں اس بات سے باہر ہی نہیں آ رہی ہوں. کبھی سوچ رہی ہوں یہ کر لوں, کبھی سوچ رہا ہوں ایسے کر لوں, کبھی سوچ رہا ہوں جاب چھوڑ دوں, کبھی سوچ رہا ہوں جاب کر لوں, کبھی سوچ رہا ہوں اس سے شادی کر لوں, رسک لے لوں, کبھی سوچ رہی ہوں نہیں کروں. سمجھ کوئی نہیں آ رہا. اب آپ کی دوست یا جو بھی سامنے شخص بیٹھا ہوگا وہ بھی آپ کو ظاہر اپنی کوئی رائے دے گا, کوئی بات کرے گا. لیٹ دیم ٹاک, لیٹ دیم, ان کو جو بھی
بولنا ہے وہ بولنے دیں. لیکن آپ نے ان سے جب بات کی تو آپ نے اپنے تھاٹ کو کیا کیا, آپ نے اپنے اس کنفیوژن کو کیا کیا, ان آر ورلڈ, ان آر مائنڈ, سائنس ورلڈ, ان آر سائنس ہم کہتے ہیں, آپ نے اس کو ان لاک کر دیا, ٹھیک ہے, اور آپ نے وہ بات کہہ دی, اور آپ نے کہا ہاں چلو ابھی میں دیکھتی ہوں, بس میں دل چاہ رہا تھا تم سے بات کروں, تم بھی مشورہ دو. اس نے بھی کوئی ایک کا دکھ کا مشورہ دے دیا کہ نہیں ایسے نہیں, ایسے کر لو. اب وہ تھاٹ بھی آ گیا آپ کا, ٹھیک ہے, کیونکہ آلریڈی تھاٹ آپ کا ان لاک ہو چکا ہے. اب کیا ہے, اگین یو کین ڈو دا سیم تھنگ. جائیے اپنا جا کے روم اراؤنڈ کیجیے, کھانا شانا کھائیے, نماز پڑھیے, وضو پڑھیے, بات ہو گئی, ختم ہو گئی وہ بات. اب اس کے بعد آپ نے اس بات کے بارے میں فی الحال نہیں سوچنا کچھ دیر تک, کم سے کم 8, 9, 10 گھنٹے تک. کیا ہے یہ سائنس جو میں آپ کو بتا رہی ہوں, یہ کیا مذاق چل رہا ہے, واٹ از دس؟ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ کیا چیز ہے. کہتے ہیں جناب, ریسرچ بھی بتاتی ہے, اسٹڈی بھی کلیم کرتی ہے, اور مائنڈ سائنسز میں ہم بھی اس بات سے اگری کرتے ہیں, اور اس یہ پروون چیز ہے. آپ کر کے دیکھیے گا تسلی سے, اطمینان سے, کہ جبھی بھی میں اور آپ اپنے لیفٹ برین کا استعمال کرتے ہیں, یعنی لاجیکل سوچتے ہیں, پریکٹیکل سوچتے ہیں, وہ ہمیں ریپڈلی آنسرز دیتا ہے, ریپڈلی ریئیکٹ کرتا ہے, ٹھیک ہے, جو کہ جس کو ہم اپنی سادی زندگی میں سمجھتے ہیں دماغ. ویئر ایز جو ہمارا رائٹ برین ہے, جو کہ ایموشنل سائڈ پر زیادہ ہوتا ہے, جو کہ زیادہ ایموشنل تھنکنگ کرتا ہے, جس کو ہم دل سمجھتے ہیں, ہے وہ بھی دماغ ہی, ٹھیک ہے, جو وہ میرا آپ کا انکانشیس مائنڈ ہے, لاشعور ذہن ہے وہ, یا لاشعوری کیفیت کا نام ہے دل. تو وہ جو ہے تھوڑا سا پروسیس لگاتا ہے, وہ تھوڑا ٹائم لیتا ہے, وہ ایک دم سے نہیں ریئیکٹ کرے گا, یہ آپ کو لگتا ہے. تو اگر آپ نے اس میجک کو سمجھنا ہے, اس کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے, میں نے بہت کوشش کی کہ آسان طریقے سے اس کو بتاؤں, ورنہ بہت ساری ٹیکنیکس اور تھراپیز ہیں جو کہ آپ اس کو ڈیپر لیول پہ لے کے جا سکتے ہیں. اور جب کبھی آپ میڈیٹیشنز کرتے ہیں, یا جب کبھی آپ ایک کیفیت میں چلے جاتے ہیں مراقبے میں, تو آپ کو وہ کہتے ہیں نا, دل میں سے آواز آنا شروع ہو جائے, اللہ اللہ اللہ. اب جو اس طرح کی ایکسرسائزز کرتے ہیں لوگ تصوف میں, روحانیت میں, وہ کیا کر رہے ہیں, وہ بیسیکلی یہی کام کر رہے ہیں کہ وہ آپ کے دل کے اس ایریا پہ کام کر رہے ہیں جو کہیں نہ کہیں آپ کے سب کانشیس مائنڈ کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. آپ کو ایک بڑی عجیب سی بات میں بتاؤں, ہم میں سے اکثر لوگ جو کہ نان مسلمز ہیں, وہ لوگ جو کہ ابھی گمراہی میں ہیں یا انہیں ہدایت نہیں ملی, اللہ کو نہیں مانتے. لیکن کیونکہ مجھے اور آپ کو اللہ نے بنایا ہے, اور مجھے اور آپ کو اللہ نے بہت پیار سے, بہت چاؤ سے بنایا ہے, اور جیسے میں نے آپ سے کہا, میرا اور آپ کا جو تحت شعور ہے, لاشعور ہے, وہ تو آج کا ہے ہی نہیں جی. وہ تو پتہ نہیں دادا پردادا کس کے زمانے سے میرے اور آپ کے اندر چیزوں کی فیڈنگ ہوئی ہے. اس کو آلریڈی پتا ہے کہ قلب کو دھڑکنا ہے, اور قلب کے اندر ایک ہی آواز آئے گی, اللہ کی. میں اور آپ ڈیلیبریٹلی پریکٹس کرتے ہیں تو سبحان اللہ, بہت اچھی بات ہے. لیکن اگر نہیں بھی کر رہے نا, تو دل میں تبھی بھی ایک ہی آواز گونجتی ہے. یہی وجہ ہے کہ جب ہم میڈیٹیشنز کرتے ہیں, مراقبہ کرتے ہیں, اپنے آپ کو ایک کیفیت میں, ایک ریزوننس میں لے کے جاتے ہیں, تو ہمارے دل میں ایک ورڈ ہوتا ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یا پھر اللہ, یا بہت سارے لوگ بہت ساری میڈیٹیشنز میں ڈفرینٹ چیزیں کرتے ہیں. اور جب ہم کنٹینیوسلی کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, آپ کے قلب پہ مہر لگنے لگتی ہے, ضرب آ جاتی ہے, آپ کے دل میں سے پھر خود ہی آوازیں اٹھنے لگتی ہیں. اسی لیے میں نے آپ سے کہا کہ اگر آپ واک کا سلسلہ شروع کرتے ہیں, اور اگر آپ واک کو ایک میڈیٹیٹو واک کرتے ہیں, فزیکل ورلڈ میں بھی وہ آپ کی صحت کے لیے اچھا ہے, آپ کے دل جو ہے وہ صحیح سے پمپ کرے گا, خون پراپر طریقے سے جسم کے اعضاء میں پہنچے گا, اور اسپرچول لیول پر تو جی مزہ ہی مزہ آ جائے گا آپ کو. پھر تو آپ کا کنیکشن بن جائے گا کاسمک ورلڈ سے, پھر آپ ایک اور دنیا میں ہوں گے. اور وہ کنیکشن بنائیے, کنیکشن یہاں تو میں اور آپ بہت بنا رہے ہیں دنیا کے لوگوں سے کنیکشن. اس سے بھی بن جائے, اس کو بھی فالو کر لیں, اس سے بھی بات چیت بن جائے, تھوڑا فائدہ ہو جائے گا. بھائی کنیکشن جہاں بنانا ہے وہاں تو بن ہی نہیں رہا. ایسٹرل ورلڈ میں, اس کائنات میں, ان ستاروں کے ساتھ, ان گیلیکسی کے ساتھ, اس رب کے ساتھ جس نے یہ بنایا ہے, اس کے ساتھ تو کنیکشن بنائے. اور اس کے لیے کوئی لمبی چوڑی کوئی بہت ایکسٹرا آپ کو محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میں آپ کو مشورہ دوں گی کہ آپ واک کرتے ہوئے کوئی بھی ایک ذکر شروع کر دیں. اللہ تعالیٰ نا نیت دیکھتے ہیں, کوانٹٹی نہیں دیکھتے. اللہ تعالیٰ یہ دیکھتے ہیں کہ میرا بندہ اگر واک کرنے نکلا ہے یا نکلی ہے, اور اگر یہ مسلسل واک کرتے ہوئے کچھ سن رہا ہے, مسلسل واک کرتے ہوئے استغفار پڑھ رہا ہے, مسلسل واک کرتے ہوئے, پورے دن میں ہمیں یاد نہیں رہتا نا, واک کے ساتھ ہم مختص کر دیں ایک ورڈ کو, یا حیو یا قیوم کو, واک کے ساتھ ہم کلمے کو مختص کر دیں, واک کے ساتھ ہم استغفار کو مختص کر دیں, اینڈ دین اسٹارٹ ڈوئنگ اٹ. 40 days کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کو خود بتانا نہیں پڑے گا, آپ کا قلب, آپ کو کریونگ ہوگی کہ مجھے واک کرنی ہے, اور میں نے اللہ کے ساتھ, اس کنیکشن کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑنا ہے. اینڈ ڈیورنگ دا واک مینیفیسٹ کیجئے اپنی اچھی صحت, مینیفیسٹ کیجئے اپنی اچھی آخرت, مینیفیسٹ کیجئے اپنے گھر والوں کی خوشیاں, مینیفیسٹ کیجئے اپنی اچھی حلال روزی,
مینیفیسٹ کیجیے اپنی شادی، مینیفیسٹ کیجیے اپنے ارد گرد اچھے لوگ، مینیفیسٹ کیجیے اپنے ملک کے اچھے حالات. کیا یہ اتنا مشکل کام ہے؟ یہ بالکل بھی مشکل کام نہیں ہے. اینڈ آئی کین بیٹ یو کہ جب آپ اس کیفیت سے باہر آئیں گے تو آپ کا دل چاہے گا کہ اب جلدی سے کل آئے، میں اپنے کاموں سے فارغ ہوں، اس جنجال سے باہر نکلوں، اس شور سے، اس رش سے باہر نکلوں، اور اپنی 15 منٹ سے لے کے 45 منٹ اور 45 سے 1 گھنٹہ 15 منٹ کی واک کروں. کیونکہ اب مجھے اپنے کنیکشن میں واپس جانا ہے، واپس وہی مینیفیسٹیشن کرنی ہے. آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالی جو چیزیں اللہ کی مشیت ہے، ہر چیز اپنے ٹائم سے ہوتی ہے، جو چیزیں آپ مینیفیسٹ کریں گے، چاہے آپ کی شادی ہو، آپ کی اولاد ہو، آپ کی صحت ہو، آپ کے کاروبار میں ترقی ہو، آپ کا حلال رزق ہو، آپ کے گھر میں خوشحالی ہو، وہ آئے گی. کیونکہ اس فزیکل ورلڈ میں ہم کہتے ہیں کہ جب ہم واک کرتے ہیں ہمارے ہیپی کیمیکلز ریلیز ہوتے ہیں، ہمارے سیروٹونن بننے لگتے ہیں، اور جیسے ہی ہمارے سیروٹونن بنتے ہیں برین کو میسج جاتا ہے ٹو اسٹے ہیپی، ٹو اسٹے ریجنویٹڈ، ٹو اسٹے فریش. اور پھر وہ کنیکشن بنتا ہے کاسمک کنیکشن، یعنی آپ کا مائنڈ بھی ریلیکس ہو گیا. جب آپ نے فزیکل ورلڈ میں واک کی، سویٹ کیا، پڑھا، برسک واک کی، سادی چہل قدمی کی، اور باقاعدہ میں تو کہوں گی گھنٹہ کریں، نہیں ہو رہی تو کم سے کم 45 منٹ کریں، 30 سے شروع کریں، 45 میں آئے، 45 سے گھنٹے پہ چلے جائیں آہستہ آہستہ. اور دل کے لیول پر آپ کا دل پرسکون ہوتا جائے گا. پھر کیا ہوگا؟ پھر یہ مائنڈ ورسز ہارٹ نہیں ہوگا، اٹ از لائک ہارٹ اینڈ مائنڈ. کیونکہ ہارٹ اور مائنڈ بیسیکلی ایک ہی چیز ہے اگر ہم اس کو انڈرسٹینڈ کریں تو اگر آپ کے پاس یہ تینوں ٹپس ہیں، آپ نے کوئی فیصلہ مشکل ہو رہا ہے تو آپ یہ کر سکتے ہیں. آپ کو دقت ہو رہی ہے تو آپ سوچ کے خداحافظ کر کے اس خیال کو اللہ حافظ کر کے پڑھ بڑھ کے سو جاتے ہیں، یا پھر آپ کسی سے بات کریں، اور جو بات کر رہا ہے اس کے مشورے کو صرف سننا ہے. وہ بات ہی صرف اس لیے ہو رہی ہے کیونکہ میں تھراپی کر رہی ہوں کہ یار یہ میں کنفیوژن ہو رہی ہوں، مجھے کسی سے بات کرنی ہے. اب میں نے وہ بات کسی سے کہہ دی، سامنے والا مجھے اس کا کوئی بھی جواب دے، میں نے اپنے رائٹ برین کو پروسیس کرنے پہ لگا دیا. ٹھیک ہے، میں دیکھتی ہوں، دیکھیں اب کیا رہتا ہے، میں بھی کنفیوز چل رہی ہوں. اس کے بعد میں نے اپنا کام شام کیا، میں بھول گئی. دیکھیں پھر آپ کا اسی طرف چلا جائے گا دل. ایسا بہت کم دفعہ ہوا ہے کہ آپ غلط فیصلے کریں، پھر جو فیصلہ دل سے ہوگا نا وہ صحیح فیصلہ ہے. یہ جو ہم کہتے ہیں نا ہم نے دل سے فیصلہ کیا بڑا صحیح ہو گیا، یہ غلط ہوتا ہے. ہمیں پتہ ہی کوئی نہیں ہوتا کہ ہم فیصلہ کر کیا رہے ہیں، نہ ہمیں لاجک پتہ ہوتی، نہ ہمیں اس کی سائنس پتہ ہوتی. لیکن اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس کو ہم سمپل سادہ کر دیں تو کوئی مشکل نہیں ہے. میں پھر پروسیس ہونے دوں گی، کیونکہ لیفٹ برین یوزلی بہت ریپڈلی ریئیکٹ کرتا ہے، لاجکس دیتا ہے، وجوہات بتاتا ہے کہ نہیں اگر تم نے یہ کیا تو تمہیں نقصان ہوگا، تمہیں ابھی بھی نیکسٹ ٹائم بھی تمہیں ایسے لوگ مل جائیں گے، تمہارے ساتھ پھر وہی بات ہو جائے گی، تمہیں پھر کوئی لوٹ کے لے جائے گا، ایسے ہو جائے گا، ویسے ہو جائے گا. بجلی کے بل اگر ہم دیکھتے ہیں، پیسوں میں ہم کنجوسیاں کرتے ہیں، یہ سارا میرا آپ کا لیفٹ برین کر رہا ہے. بہت ہی لاجیکل، بہت ہی پریکٹیکل سوچتا ہے. بٹ ہر بار ایسا نہیں ہوتا ہے. کبھی کبھی ہمیں دل کو بھی جتوانا چاہیے. میں نے یہاں لکھ کر بھی لے کے آئی تھی، کبھی کبھی دل کی جیت ہونی چاہیے اور کبھی کبھی نا دماغ کی جیت ہونی چاہیے. دونوں کو مکمل برابر موقع ملنا چاہیے. مطلب اگر میرے 2 بچے ہوں تو میں کبھی یہ تو نہیں چاہوں گی نا کہ میرا بچہ ہی بچہ جیتا رہا ہے. میں ہمیشہ کہوں گی نہیں یار ایکول ہونا چاہیے. کبھی دل کو جیت لینے دیتے ہیں، کبھی وہ صحیح ہے، زیادہ بات بن رہی ہے، اور کبھی وعلیکم السلام نایاب، کیا حال چال ہیں، اور کبھی ہم دماغ کو جیتنے دیں تو بیلنس ہو جائے گا. اس جنگ سے، اس فضول سوچ سے، پتہ نہیں کہاں سے ہم نے سن لی یہ بات، اپنے آپ کو نکالیں. پتہ نہیں کون کون سے کوٹیشن سن کے، پتہ نہیں کون کون سی فلمیں اور رومانوی کہانیاں اور ناولز اور ڈرامے آج کل کے چل رہے ہیں، اللہ معاف کرے جو میں پوسٹ پڑھتی ہوں لوگوں کے، اس کو سن کے پتہ نہیں ہم نے دل کو کیا بنا کیا لیا ہے. ایسا نہیں ہے. سمجھیے کہ دل بھی دماغی کا حصہ ہے، اور اللہ نے یہ دل جو دیا ہے، جو قلب دیا ہے، یہ بہت صحیح فیصلے کرنے کے لیے دیا ہے. اور اگر آپ نے ورسز کرنا ہے، یا اگر آپ نے کرنا ہے کہ میرا مقابلہ کس چیز سے، تو وہ قلب اور نفس سے ہے. میرا آپ کا جو نفس ہے وہ مجھ سے اور آپ سے غلط کام کرواتا ہے، گوسپ کرواتا ہے، گناہ کے کام کرواتا ہے، کمپیریزن کرواتا ہے، لوگوں کا دل توڑواتا ہے، لوگوں کے ساتھ زیادتیاں کرواتا ہے. وہ سب نفس کروا رہا ہے، شیطان حاوی ہے. لیکن قلب، اس میں تو ہے ہی نور اللہ کا. اور جب وہ گندا ہو جائے تب تک میں اس کو اپنے طریقے سے ڈیٹاکس کروں. تو پھر کیا ہوگا؟ پھر جو فیصلہ آئے گا، اور مزے کی اس کی راز کی بات بتاتی ہوں، فیصلہ ہمیشہ دل سے ہی آ رہا ہوتا ہے. اگر میں اس طرح کی پریکٹسز کرنا شروع کر دوں، اگر میں سارٹڈ ہو جاؤں تو مشکل ہی نہیں ہوگی. ہر بار میرا فیصلہ، جو میری عقل ہے، جو میری سمجھ ہے، جو میرا دل مجھے کہہ رہا ہے، اگر اس وقت کیا وہ فیصلہ ہو رہا ہے تو پھر وہ زیادہ تر صحیح ہی ہوگا، کیونکہ ہارٹ اور مائنڈ آپس میں دونوں ایک ہی ہیں.
समझने की जरूरत है। तो आपने ये चीजें करनी है। और इसकी जाते जाते आपको एग्जांपल दूं कि कैसे मैं और आप अपने इमोशंस को, जो मैंने शुरू में बात कही थी कि बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं दफ्तर में, काम में, लोगों के साथ, घर वालों के साथ, जहां पर आपको जरूरत से ज्यादा इमोशनल नहीं होना होता, आपको बहुत ज्यादा दिल का नहीं सुननी होती। तो ऐसे में अपने आप को क्या तकलीफ दें, बुरा भला कहें, कर्ज करें? बिल्कुल भी नहीं। ये बिल्कुल ऐसे ही है। छोटी सी एग्जांपल देके जाती हूँ और प्रोग्राम को कंक्लूड करती हूँ कि जैसे फर्ज कीजिए कल मुझे एक पेंटिंग बनानी है, ठीक है। अब पेंटिंग बनानी है तो मैं दिल से सोचूंगी या मैं दिमाग से सोचूंगी? ऑफ कोर्स मैं दिमाग से सोचूंगी, क्योंकि मेरे पास अगर पेंट ब्रश नहीं है और मेरे पास अगर पेंटिंग का कैनवस नहीं है, और उससे भी पहले सोचूं अगर मेरे पास पैसे ही नहीं है, फिर मैं क्या करूंगी? फिर कहाँ की पेंटिंग, कौन सी पेंटिंग, कौन से कौसो कजा? थिंक वाइजली। तो यहाँ तो मेरे ब्रेन ने क्या किया, मैंने अपने लेफ्ट ब्रेन का इस्तेमाल किया, मैंने अपने दिमाग का इस्तेमाल किया, और मैंने वाइजली सोचा कि नहीं यार पैसे मुझे हैं, पैसे हैं तो पेंट ब्रश लेके आती हूँ, पेंट्स लेकर आती हूँ, कैनवस सेट करती हूँ और सब कुछ सेट वेट करके फिर मैं सो जाऊंगी। यहाँ मैंने दिल का इस्तेमाल किया? बिल्कुल नहीं किया, जरूरत ही नहीं पड़ी, क्योंकि दिल का इस्तेमाल तो अब कल होगा ना, जब मैं पेंटिंग बनाना शुरू करूंगी, जब मैं उसमें रंग भरूंगी, जब मैं उस रंगों में अपने आप को कहीं ना कहीं रिलेट करूंगी। सेम इसी तरीके से जिंदगी में कुछ ऐसे फैसले हैं जहां पर अगर मुझे और आपको समझ ना आ रहा हो तो ये बार बार अपने आप को कह के मुझे समझ नहीं आ रही, मैं ये समझूं या वो समझूं, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। अमूमी तौर पर मेरा और आपको जो तहते शऊर यानी मेरा आपका जो दिल होता है वो सही बता रहा होता है मुझे और आपको, अगर मैं और आप थोड़ा सा उसको प्रोसेस सही करने का टाइम दें। जज्बात में नहीं, जज्बात में तो बहुत सारे गलत फैसले हो जाते हैं। जज्बात में आप लोगों को थप्पड़ भी लगा देते हैं, फिर आप उनसे माफी भी मांग लेते हैं। जज्बात में आप लोगों को कह देते हैं हाँ मैं उस वक्त बहुत ही रोमांटिक हो रहा था तो मैंने आई लव यू कह दिया, बाद में मैंने सोचा कि यार नहीं, आई डोंट लव हर, आई डोंट लव हिम। अक्सर ये गलतियां होती है ना, तो वो इसलिए गलतियां होती हैं क्योंकि हम प्रोसेस नहीं करने का मौका दे रहे होते। तो राइट ब्रेन जो है वो थोड़ा सा प्रोसेस करता है, उसको प्रोसेस करने का मौका दे, और फिर जो फैसला आएगा वो आपके दिल का फैसला काफी हद तक मुनासिब होगा और अल्लाह की रजा के साथ होगा। अब मैंने पेंटिंग बनाई और पेंटिंग के अंदर मैंने अभी रंग भरने का नहीं सोचा, मैंने दिमाग से सोचा। अब जब मैं कल कैनवस खोलूंगी, पेंट ब्रश से पेंट करना शुरू करूंगी, उसमें रंग भरूंगी, फिर वहां मेरा हार्ट आएगा। तो इसलिए बहुत सारी जगहों पर अगर मैं और आप लॉजिकल प्रैक्टिकल सोचना है, कहीं हिसाब किताब करना है, तो वहां दिल को थोड़ी देर चुप करके खामोशी से प्रोसेस करने दें। और फिर भी अगर दिल बहुत जोर जोर से आकर अपने मशवरे देना चाहे कि सुनो सुनो ऐसे नहीं ऐसे कर लो, लेट इट, उसको थोड़ा सा रिलैक्स रखें एंड उसको बात भी करने दें कि ठीक है तुम्हारी भी सुनेंगे, बेफिक्र रहो, लेकिन अभी मुझे लगता है कि मैं ये चीज कर लूं। और फिर अगर मुझे फिर भी कंफ्यूजन हो, मैं तीनों में से एक चीज कर सकती हूँ। मैं रात को सोने से पहले प्रैक्टिस कर सकता हूँ, इन माय माइंड मैप कर सकता हूँ, टेलीपैथिकली अपने आप को उस चीज में इन्वॉल्व करके उस मैसेज को अल्लाह के हवाले भेज सकता हूँ और छोड़ सकता हूँ या छोड़ सकती हूँ। मैं पेपर पे लिख के, जो कि मैंने कहा कि साइकियाट्रिक डॉक्टर्स हमें बताते हैं, ट्रेनिंग्स में उन्होंने हमें दिखाया, हमने देखा, आप ये प्रैक्टिस कीजिए, आप लिखिए, पेपर को फाड़ दीजिए, जाइए अपना काम शाम कीजिए, 8-9-10 घंटे प्रैक्टिस करने दीजिए, प्रोसेस कीजिए, सोचे ना जाए, पहले से पहले सोचे चले जा रहे हैं, ठीक है ना। थर्ड चीज, टॉक विद समवन, और देखिए फिर उसके बाद आपका फैसला क्या होता है। और आखिरी बात जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि दिल और दिमाग की जंग तो है नहीं, कभी दिल जीतेगा कभी दिमाग जीतेगा, दोनों साझे हैं, दोनों एक ही फैमिली के हैं, दोनों एक ही हैं। लेकिन अगर कोई फैसला आपने दिल से किया और आपको ये लगता है मेरा प्रोग्राम सुनते सुनते कि अनम मैंने दिल से वो फैसला किया था और मुझे भी ऐसा बहुत दफा लगता है कि शायद कुछ फैसले मैंने भी दिल से किए तो शायद वो गलत हों, लेकिन अब एट दिस पॉइंट ऑफ माई एज एंड माई एक्सपीरियंस एंड माई ट्रेनिंग्स, मतलब 30-32 साल की मैं हो गई हूं, तो अब अगर मैं आपसे ये बात कहूं तो मैं कहूंगी कि नहीं, वो फैसला भी गलत नहीं था, ठीक था उस वक्त के हिसाब से। क्योंकि हम एनएलपी में कहते हैं ना, प्रीसपोजिशंस होती हैं जो हमें कहती हैं कि इंसान जिस वक्त जो चीज कर रहा होता है वो अपनी लिमिटेड कैपेसिटी में रहते हुए कर रहा होता है, उसमें इफ्स बट्स अगर मगर काश रिग्रेट्स नहीं होते हैं। जो उस वक्त की आपकी समझ होती है, आपकी अकल होती है, आपका दिल कह रहा होता है, आपके इमोशंस कह रहे होते हैं, हालात होते हैं, टाइम होता है, वो वही होना होता है। और वो होना होता है जब भी तो फिर आप इतना कुछ सीखते हैं उससे, वरना तो फिर मैं और आप सारे इतना लॉजिकल सोचें तो इस दुनिया में मेरी और आपकी जन्नत ना हो जाए। फिर कौन सा हिसाब, कौन सा किताब, कौन सा दिल दुखाना, कौन से शिकवे, कौन सी शिकायत, कौन सी लड़ाई, फिर तो हम सब बड़े अच्छे अच्छे काम करें। तो आपको भी मशवरा दूंगी यार कि अगर कोई फैसले दिल से हो गए ना गलत और आपको लगता है कि वो गलत फैसला था, अपने आप को इस तकलीफ से निकालें, माफ करें अपने दिल को, माफ करें अपने दिमाग को। उस लम्हे में, उस वक्त के हिसाब से, उस नौयत में जो भी फैसला था वो ठीक था, मुनासिब था। हाँ, हो सकता है कि वो फैसला बाद में नुकसानदेह साबित हुआ हो मेरे लिए या आपके लिए, लेकिन उससे मैंने और आपने सीखा भी तो कितना, उससे मैंने और आपने बहुत किस चीजों की हमारी ग्रोथ में इजाफा हो गया ना। ऐसा तो नहीं हुआ कि हम वो गलतियां बार बार कर रहे हैं, तो फिर तो वो फैसला सही हुआ ना यार। और वो फैसला होना था जब भी तो मैं और आप यहाँ तक पहुंचे।
اتنے عقل کل تھوڑی بن سکتے ہیں. اس لیے ہر معاملے میں بہت زیادہ کیلکولیٹو، بہت زیادہ سپر پازیٹیو، بہت زیادہ علم و دانش کی باتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. لیٹ یور رائٹ برین پروسیس. اور میں آپ سے کہوں گی، اگر آپ مجھ سے کہیں نا آج کل لب لباب کیا ہے، دل کی سنیں یا دماغ کی سنیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے؟ پتہ یار آپ کو ویسے میں گلابی ہو رہی ہوں، گلابی کپڑے پہن کے آ گئی ہوں تو گلابی دل بھی ہوتا ہے. میں آپ سے کہوں گی دل کی سنیں یار، کیونکہ بیسیکلی دل دماغی ہے. اور دل عمومی طور پر اگر صحیح طریقے سے صحیح ڈائریکشن میں اس کا ہم استعمال کریں، اس کا خیال رکھیں. پورے دن میں مجھے اگر موقع نہیں ملا ہے ہنسنے کا، یا میرے آس پاس ایسے لوگ ملے جنہوں نے میری ہنسی کو مزید غصے میں ڈالا ہے، یا میں نے کسی سے بات کی ہے اور کسی نے میرا دل دکھایا ہے، اس کو اپنے اوپر اتنا حاوی نہ ہونے دیں. اپنے دل کا خیال رکھیں پورے دن میں. sit with your child, sit with your husband, sit with your wife, اور even sit with yourself. پورے دن میں کوئی ایک ٹائم ضرور دیں جس میں آپ کھلکھلا کے ہنسیں، کیونکہ دل کی صحت کے لیے ہنسنا بھی بہت ضروری ہے. جب ہم ہنستے ہیں تو اندر سے دل بڑا فلرش ہوتا ہے، دل کھل جاتا ہے، باغ و باغ ہوتا ہے. اور ہنسنے کے لیے نا کوئی ضروری نہیں ہے کہ ہر وقت میرے اور آپ کے پاس کوئی خوشی کے لمحات ہوں. مسکراہٹ کو ہم کہتے ہیں نا فیک اٹ ٹل یو میک اٹ. دماغ کو نہیں پروسیس کر رہا. اپنے دل کا خیال رکھیں یار، کیونکہ دل ہی سارے فیصلے کرتا ہے، لیکن طریقے سے سمجھا کے صحیح ڈائریکشن میں اس کو لے جا کے. ایسے نہیں کہ بلا روی میں دل کو لگا دیا. جی لوگ کہتے ہیں جی دل تو ہم نے لگایا مگر دل نہیں لگا. اگر آپ دل غلط کاموں میں لگا رہے ہیں تو کیا پھر میں آپ کو کہوں گی کہ آپ دل کی سنیں؟ نہیں، آپ نے اللہ کی مدد لینی ہے. قلب میں اللہ کا نام مسلسل معطر رکھیں، صرف نماز میں نہ رکھیں. واک کو میڈیٹیٹو بنائیں. یو ول فیل دا ڈفرنس اینڈ یو ول فیل ویری گڈ فرام ان سائڈ. نو میٹر کچھ بھی چل رہا ہے، پھر آپ کو خود کو اچھا لگے گا کہ قلب صاف ہونا چاہیے. اور آخری بات جاتے جاتے کہوں گی، جس کو سن کے میں ہمیشہ کوشش کرتی ہوں کہ اپنے دل کو صاف رکھوں، مجھے بہت ڈر لگتا ہے، وہ یہ جو میں ہمیشہ اپنے پروگرامز میں کہتی ہوں کہ قلب جو ہے نا جس کیفیت میں اس وقت ہوگا، جس وقت بھی میں اور آپ اٹھائے جائیں گے، اگر اس وقت اس دل میں بغض ہے، غصہ ہے، نفرت ہے، جیلسی ہے، سازش ہے، شکایتیں ہیں، اور اگر اسی کیفیت میں ہم چلے گئے اللہ کے پاس، وہ اسی کیفیت میں فریز ہو کے چلا جاتا ہے اوپر. تو پہلے ہی ہم اتنے گناہگار لوگ ہیں، اور پھر جب دل اللہ کے سامنے جائے اور سوچیں دل کی کیفیت ایسی گندی ہو، اتنی مردہ ہو، اتنی کالی ہو، اس میں اتنا کچھ ہو، اتنے ایموشنز ہو، نیگیٹو سارے ایموشنز. کل ہم نے بات کی تھی نا، کل سارے ڈارک ایموشنز. تو کیا اللہ جی کو منہ دکھائیں گے کہ دل بھی تمہارا اتنا گندا لیے بیٹھے تھے؟ تو اسی کیفیت میں دل قبض آپ کا فریز ہو جاتا ہے. تو جب سے میں نے یہ ڈاکٹر فرحت ہاشمی کا ہماری کلاس تھی، میں نے یہ بات سنی، بہت پرانی بات ہے، میرے دماغ میں، میرے سب کانشیس میں یہ بات ہے، صرف آپ سے شیئر کری ہوں، آپ کی اپنی چوائس ہے. I always do this کہ میرا دل جب کوئی برا کر رہا ہے، جب میرا دل خراب ہو رہا ہے، جب میرا کوئی دل دکھا رہا ہے، جب غصہ آ رہا ہے، جب افسوس ہو رہا ہے، ایسے کیوں میں صاف کرنے کی کوشش کرتی ہوں، بیکاز مجھے ڈر لگتا ہے کہ اگر اگلے لمحے کچھ ہو جائے تو میرے دل کی کیفیت فریز ہو کے جائے گی اللہ کے پاس. اور اگر اس دل میں غلط چیزیں بھری ہوئی ہیں تو آپ سوچیں کس ویسی ہم منہ دکھانے کے قابل نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ کے پاس کیا لے کے جائیں گے؟ کیا دل تھا تمہارا دنیا میں؟ تو خیال رکھیں اس بات کا. دل اور دماغ دونوں بہت پیارے ہیں، بہت سانجے ہیں، ایک ہی فیملی میں ہیں. اور کوشش کریں کہ آپ، میں کہتی ہوں دماغ سے بھی سوچیں، دل سے بھی سوچیں، صلح مشورہ کر کے ساتھ ساتھ چلیں، جیسے میاں بیوی چلتے ہیں. آج کل تو نہیں چلتے ویسے میاں بیوی. کیوں سلما جی؟ کچھ ایسے ہسبینڈ ہوں گے ویسے جو بیگم کے ساتھ چلتے ہوں گے مل ملا کے، کچھ بیگمات بھی ایسی ہوں گی، لیکن خوبصورت سے رشتے کو بنا کے چلیں تو آپ کا دل بھی آپ کا ہے جی، اور آپ کا دماغ بھی آپ کا ہے، اور پھر آپ کے فیصلے بھی اچھے ہوں گے. اور جو فیصلے اچھے نہیں لگ رہے لیکن وہ ہو گئے ہیں، اس میں بھی رب کی کوئی حکمت اور کوئی مشیت چھپی ہوئی ہے، اس میں بھی میرے اور آپ کے لیے کوئی میسج تھا. اگر ٹھیک ہو سکتے ہیں تو کوئی مشکل نہیں ہے، آج ہی اپنے ان غلط فیصلوں سے ٹھیک ہو جائیں. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو معاف بھی کریں گے اور ہمارے لیے آسانیاں بھی پیدا کریں گے. آج کا پروگرام یہیں تک تھا. مجھے بہت مزہ آیا کیونکہ آج کا ٹاپک میرے دل کے بڑا قریب ہے، اور مجھے آئی ہیو اے لاٹ آف تھنگس ٹو ٹیل یو گائز، لیکن وقت بڑا قیمتی ہے اور وقت بہت تیزی سے بھاگتا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اوپر پھر کسی اور دن کسی اور اسپرچول حساب سے مزید بات کروں گی، بیکاز ابھی بہت ساری باتیں تھیں جو شاید میں نہیں بتا سکی، لیکن چلیں کوئی نہیں. جتنا بتایا مجھے ایسا لگتا ہے، جتنا بتایا، جتنا اللہ نے میرے میرے لہن سے آپ تک پہنچوا دیا. مجھے ہمیشہ یہ پروگرام کر کے ہوتا ہے کہ میں یہ بول دیتی، یہ میں نے مس کر دیا، پھر بعد میں سمجھاتی ہوں خود کو کہ نہیں، جتنا اللہ سبحانہ و تعالیٰ چاہتے تھے نا کہ نام کی زبان سے نکل جائے، پہنچ گیا، کوئی بات نہیں، زندگی رہی. تو انشاءاللہ پھر مزید ڈسکس کریں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. بہت شکریہ ان لوگوں کا جو ساتھ دیتے ہیں، کامنٹ کرتے ہیں، میسج کرتے ہیں، پیار دیتے ہیں. میں ہمیشہ کہتی ہوں میرا تعلق جو ہے نا وہ ان لوگوں میں سے جو
क्वांटिटी ओवर क्वालिटी नहीं बल्कि क्वालिटी ओवर क्वांटिटी पे बात करते हैं। क्वालिटी पीपल मेरे पास एडेड हैं। बहुत शुक्रिया आप लोगों की मोहब्बत का। अल्लाह ताला आपको और मुझे लोगों में आसानियां बांटने वाला बनाए, अपनी दिल की हिफाजत करने वाला बनाए, और जब जब इस दिल को कोई तोड़ के जाए तो हम कहें आओ जी आओ, कोई बात नहीं, दिल का तो काम है टूटना है। उस दिन मैंने लिखा था ना, दिल टूटता है फिर हम उसको जोड़ते हैं, फिर दिल टूटता है फिर दिल को जोड़ते हैं, और ये सिलसिला करने के चक्कर में दिल के अंदर बड़ा सारा नूर भी आता जाता है। तो अगर आपका भी कोई दिल तोड़ रहा है तो खफा नहीं होना, बल्कि सोचना है कि किस तरीके से अपने आप को बेहतर बनाना है, और जो नूर अंदर चला गया है उसको कैसे संभाल के रखना है। जिंदगी ने वफा की तो इंशाअल्लाह ताला आपसे मुलाकात होगी अब नेक्स्ट वीक किसी और अमेजिंग से टॉपिक के साथ। अपना ढेरों ढेर ख्याल रखिएगा यार। अगर आपको आज का सेशन प्रोग्राम पसंद आया है तो उसको उन लोगों तक जरूर शेयर किया कीजिए जिनको शायद सुनकर थोड़ा सा फायदा हो जाए, उनको दिल को थोड़ा सा अच्छा लगे और वो दिल की कैफियत का ख्याल रखना शुरू करें। ढेरों ढेर ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होती है नेक्स्ट वीक। सुन सकते हैं आप मुझे FM 96 पर। आपको बहुत बहुत शुक्रिया मैसेज करने का। आई लव यू ऑल। बाय बाय। खुदा हाफिज।